صدق اللہ العظیم وصدق رسوله النبی الکریم الامین ونحن علی ذلک لمن الشاہدین والشاکرین والحمد للہ رب العالمین ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى ال سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم عليه صلاه وسلاما عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا خاتم النبيين. حضرات گرامی، آج کی یہ محفل اپنی پوری آب و تاب کے ساتھ جاری و ساری ہے. محسوس یہ ہو رہا ہے جس نام سے آج کی محفل سجی ہے اس نے یہاں ہر ایک کو سنبھال رکھا ہے. سبحان اللہ. اور جب سنبھالنے والے با کمال ہوں تو مجلسیں بھی با کمال ہوا کرتے ہیں. الحمدللہ جس نام سے آئے ہیں اسی نام پہ جیے جا رہے ہیں. میں بار دیگر آپ تمام احباب کو گزارش کروں گا کہ رسول اور آل رسول پر اور اصحاب رسول پر اس قدر محبت سے ہدیہ درود و سلام پیش فرمائیں کہ ہر ایک کو یہ محسوس ہو کہ واقعی ہمارے دل اور روح پر رحمت کی بارش برس گئی ہے. میں زیادہ دیر آپ کو نہیں بٹھاؤں گا کیونکہ مجھے یہاں جس سفر کی طرف نارے نے متوجہ کیا ہے اس سفر سے ہر سنگ میل پر مینار نور روشن نظر آیا. میں چاہوں گا کہ اسی سفر کو بیان کروں اور آپ کی توجہ چاہنے سے پہلے میری چاہت میری طلب ہے کہ بارگاہ رسالت میں ایک مرتبہ پھر انتہائی محبت کے ساتھ حاضری دے دیں تاکہ ہر دل اور روح ایمان کے اجالے میں یہ محسوس کرے کہ واقعتاً آج کی مسجد کی حاضری
یہ مسجد کی حاضری نہیں، یہ بارگاہ نبوی کی حاضری. اور یہ زور سے درود پاک پڑھیے، صلوات و سلام صلی اللہ علیہ وسلم کی خیرات و وراثت پانے والے آج تقسیم کرنے کے لیے دائیں اور بائیں نور نبی سے اپنے دل سے نکلتے ہوئے کیفیات محبت سے ہر دل میں وراثت اور محبت رسالت تقسیم کرتے ہیں. یہ علماء جن کی مغفرت، جن کی عزت و آبرو کے لیے صرف میں اور آپ نہیں، فضا میں اڑنے والے پرندے، سمندر میں رہنے والی مچھلیاں بھی دعائیں مغفرت کی اتنے کثیر تعداد میں علماء کی موجودگی یہ اس بات کا ثبوت ہے کہ کچھ بولیں یا نہ بولیں، آج ان کی حاضری بارگاہ رسالت اور بارگاہ صدیقیت میں مقبول ہے. میں نام لینا اس لیے بھی ضروری سمجھتا ہوں کہ ان کا جو کام ہے وہ اس قابل ہے کہ ان کا نام لیا جائے، تو کام بھی مقبول ہے اور نام بھی مقبول ہے. اس مسجد کے ممبر کی رونق اور مسجد کی بہار حضرت علامہ مولانا اشرف شاکر سیالوی صاحب، حضرت علامہ مولانا محمد اسلم فیضی صاحب اور حضرت علامہ مولانا بدر منیر قادری صاحب، حضرت علامہ مولانا محمد یعقوب جلالی و کمالی اور حضرت علامہ مولانا مفتی اختر رسول جلالی و کمالی اور نوالی. نوالی اس کو کہتے ہیں جس کے چشم و دہان سے ہر وقت سخاوت کا دریا بہ رہا ہے. لیکن میں سمجھتا ہوں واقعی نوالی ہے. حضرت علامہ مولانا محمد رمضان قادری صاحب اور حضرت علامہ مولانا محمد اللہ دیدہ صاحب سندھ حیدرآباد سے آئے ہوئے حضرت علامہ حافظ محمد عارف نقشبندی صاحب اور حضرت علامہ مولانا حافظ محمد طارق نقشبندی صاحب اور میرے مرشد گرامی کے منظور نظر نائبین اور خلفاء حضرت خلیفہ محمد بشیر نقشبندی صاحب جو گوجرانوالہ سے تشریف لائے اور حضرت خلیفہ صاحبزادہ ذوالفقار صاحب، جناب خلیفہ رحمت اللہ خان صاحب، جناب خلیفہ حاجی عبداللہ خان صاحب، جناب خلیفہ ممتاز صاحب اور انتہائی محبوب اور مقرون قلب و جگر حضرت خلیفہ شاہد محمود صدیقی صاحب اور آج کی اس محفل کو سجانے والے تگو دو اور محنت کرنے والے جناب ملک نور احمد صدیقی صاحب اور تمام جماعت حضور شیخ العالم کونسل بیگم کوٹ، اللہ تعالیٰ آپ کی محبتوں کا یہ روٹ فروٹ کے ساتھ سلامت رکھے. الحمدللہ یوں محسوس ہوتا ہے
کہ نہ جدائی آپ کی طرف سے ہے نہ جدائی ہماری طرف سے ہے. اس لیے کہ بارگاہ نبوی میں آپ کی بھی سنوائی ہے ہماری بھی سنوائی ہے, اور جس سنوائی کے لیے بارگاہ ایک ہو تو وہ شرق میں ہو یا غرب میں ہو, لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کا کلمہ اسے یک جانب یک قالب بنا دیا کرتا. حضرات گرامی, آج جس بارگاہ اقدس میں ہدیہ عقیدت و محبت پیش کرنے کے لیے ہم سب جمع ہوئے ہیں وہ ہے بارگاہ صدیقیہ. وہ سرخیل قافلے عشق و وفا و حیا ہیں, وہ اشارہ رسالت پر اپنی جان اور اپنی مال قربان کرنے والے صدیق اکبر ہیں, اور یہ ہمارے لیے نجات کا باعث ہے کہ آج ان کے نام پر ہم سب اکٹھے ہوئے ہیں. ہم عقیدہ بتانا چاہتا ہوں, آل رسول کے بھی غلام ہیں اور صحابہ رسول کے بھی غلام ہیں, ہم در والوں کے بھی غلام ہیں اور ہم گھر والوں کے بھی غلام ہیں. ایک سے اگر ہمارا ظاہر روشن ہو رہا ہے تو دوسرے سے ہمارا باطن روشن ہو رہا ہے, اور ان دونوں کی محبت جس کے دامن کی زینت بنی ہو اسے دنیا اہل سنت و جماعت کہتے ہیں. شرق سے لے کر غرب تک یہ محبت جس کے دل و روح اور رگ و پے میں سمائی ہوئی ہے وہ ہر وقت اس سنیت کے نعرے کے ساتھ زندہ رہتا ہے کہ جہاں نعرہ رسالت لگتا ہے وہاں نعرہ تحقیق لگتا ہے, اور جہاں محبت کی بات ہوتی ہے تو محبت کے ہر دو پہلوؤں پر یا تو صحابہ نظر آتے ہیں یا اہل بیت نظر آتے ہیں. حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے, فرماتے ہیں کہ میں نے سر کی آنکھوں سے دیکھا کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم مسجد میں داخل ہوئے تو دائیں جانب ابو بکر ہیں اور بائیں جانب حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ. داخل ہوئے مسجد میں, صحابہ نے دیکھا, علی المرتضیٰ نے دیکھا, اہل محبت و نسبت نے دیکھا کہ آج یہ عجیب نظارہ ہے کہ نبی ہیں, مسجد میں داخلے کا وقت ہے تو دائیں جانب ابو بکر اور بائیں جانب حضرت عمر ہیں, تو ان کا وہ کیفیت والا نظارہ دیکھا تو اللہ کے رسول نے فرمایا تم ہمیں یہاں داخل ہوتے ہو دیکھ رہے ہو کہ ایک طرف ابو بکر ہیں اور دوسری طرف حضرت عمر ہیں, تم آج کا منظر دیکھ رہے ہو, میں قیامت کا منظر دیکھ رہا ہوں کہ جب اس حجرے سے اٹھ کر ہم جنت میں جائیں گے تو درمیان میں محمد عربی ہوگا اور دائیں جانب حضرت ابو بکر ہوگا اور بائیں جانب حضرت عمر ہوگا. اللہ کے رسول نے ارشاد فرمایا لکل نبی وزیران, ہر نبی کے دو وزیر ہیں, لیکن نبی کی حکومت تو زمینوں پر بھی ہوتی ہے آسمانوں پر بھی ہوتی ہے, یمین و یسار پر بھی ہوتی ہے, قدام و خلف پر بھی ہوتی ہے, تو وزیر تو صرف زمین کے نہیں آسمان کے بھی ہوتے ہیں. تو فرمایا ہر نبی کے دو دو وزیر دو آسمانوں میں ہوتے ہیں اور دو زمینوں میں ہوتے ہیں, اور یارو سنو اللہ نے مجھے بھی آسمانی وزیر دے رکھے ہیں اور مجھے زمینی وزیر دے رکھے ہیں. آسمان کے جو وزیر ہیں ایک کا نام جبرائیل ہے اور دوسرے کا نام میکائیل ہے, اور دو وزیر جو زمین میں دے رکھے ہیں
ایک کا نام ابو بکر ہے اور دوسرے کا نام حضرت عمر. لیکن یار کتنے بنائے؟ چار. سارے یار ہیں لیکن میں سمجھتا ہوں, میرا اپنا عقیدہ ہے, یہ جو چار یار بنائے نا, یہ علماء جانتے ہیں یہ تکوینی امور میں سے, یہ لمبی بحث ہے, اس طرف نہیں جاتا. آج میں صرف سفر کا وہ مرحلہ, ہجرت کا وہ مرحلہ جس کے لیے نبی انتظار میں تھے, جس کے لیے صدیق انتظار کرتا, اور جب سفر کا مرحلہ آیا تو ایک طرف ابو بکر نظر آیا اور دوسری طرف علی المرتضی نظر آیا. حضرت سیدنا صدیق اکبر, میں کبھی کتاب دیکھ کے گفتگو نہیں کرتا لیکن آج کتاب لے کے آیا ہوں, چونکہ جملے ہی عربی کے اتنے لذیذ ہیں, یہ علماء کو پہلی دفعہ انشاءاللہ سننے کو ملے گا, اور میں تو بار بار بیان کرتا ہوں لیکن آج کتاب کے ذریعے بیان کرنا چاہتا ہوں کہ جب سفر کا مرحلہ آیا, ہجرت کا مرحلہ آیا, تو حضرت سیدنا صدیق اکبر پہلے سے ہی تیار تھے اور اس طلب میں تھے کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام مجھے اجازت عنایت فرمائیں کہ میں مدینہ طیبہ کا ہجرت کر سکوں. آمنا سامنا ہوا یار غار کا محمد عربی سے, تو عرض کرنے لگے, یا رسول اللہ میرے لیے کیا حکم ہے؟ میں ہجرت کرنا چاہتا ہوں, میں سفر کرنا چاہتا ہوں. اللہ کے رسول نے ارشاد فرمایا, یا ابا بکر لا تاجل, لا تاجل لعل اللہ یجعل لك صاحبا. کیا جلدی ہے تجھے, کیا جلدی ہے تجھے, سفر کرنا ہے تو نے, تو جلدی کائے کی؟ لعل اللہ یجعل لك صاحبا, شاید خدا تیرے اس سفر میں ایسا صاحب, ایسا سنگی تجھے عطا کر دے جو عرشیوں کا بھی محبوب ہے, فرشیوں کا بھی محبوب ہے. تھوڑا انتظار تو کر, لاتا جائے انتظار نہ کر. حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ نے جب یہ بات سنی, وہ صدیق جو نبی کی بات سب سے زیادہ, سب سے پہلے جلدی سمجھنے والے, سب سے پہلے جلدی سمجھنے والے, ہر راز کو جلدی سمجھنے والے, وہ رازدان راز رسول, جب یہ بات سنی تو دل اور محبت کی ملی جلی کیفیت نے کہا, ابو بکر تو ہی وہ خوش نصیب ہے کہ جب تو سفر کرے گا تو نبی کی خدمت کا اعزاز خدا تجھے عطا کرے. جب دل نے یہ صدا دی, جواب دیا, میں نے دو اونٹنیاں خریدی, تو میں باہر جنگل میں نہیں بیچتا تھا, گھر میں ہی چارے کا بندوبست ہو گیا. آپ تو علماء ہیں, آپ سے لوگ سنتے ہیں, آپ کو نہیں سنانے آیا, اہل محبت جو سننے والے انہیں سنانے والا, آپ تو میرے پیچھے بیٹھے ہیں, آپ انشاءاللہ ہر بات کی تصدیق کرتے چلے جائیں گے. اونٹنیاں تیار, رفیق سفر تیار. حضرت عائشہ ابھی چھوٹی تھی, فرماتی ہیں میں دیکھا کرتی تھی کہ کبھی حضور علیہ الصلوۃ والسلام صبح تشریف لاتے یا کبھی شام تشریف لاتے, صبح الگ صبح شام جلدی تشریف لے آتے. لیکن ایک موقع بڑا عجیب آیا کہ دوپہر کا وقت ہے, سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے اور آپ نے حضرت ابو بکر کو دیکھ کے فرمایا, ابو بکر جس کی تجھے جلدی تھی, جس سفر کے لیے تو تڑپ رہا تھا, اس کے لیے اللہ رب العزت نے اذن و اجازت عطا فرما دی. مکے سے سفر ہے, مکے سے ہجرت ہے,
तो पता है अल्लाह रब्बुल इज्जत ने मुझे क्या हुक्म फरमाया? ए अल्लाह के रसूल, आप ही बेहतर जानते हैं कि क्या हुक्म फरमाया। किसको आपकी गुलामी का एहसास हासिल होगा? तो सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अबू बकर खुश नसीबी है तेरी कि मक्के से लेकर मदीने तक का सफर अल्लाह ने इसमें तुझे सोहबत का एजाज अता फरमा दिया। अब मैं तेरा रफीक होगा, तू मेरा रफीक होगा, मैं तेरा संगी, तू मेरा संगी, तीसरा कोई नहीं होगा। अब मेरा और तेरा सफर शुरू होने लगा। तो हजरत आयशा फरमाती है, अरबी जुमले में आपके सामने रखता हूं, फरमाती है, फवल्लाहे मा शऊरतु कत्तु कबल ज़ालिक अल्यौम अन्न अहदन यबकी मिनल फरहे हत्ता रायतु अबा बकर यबकी यौमैज़िन। वो फरमाती है, आज तक मेरे तजुर्बे में ये बात शामिल नहीं हुई कि कोई बंदा खुशी से भी रोता है। तो मैंने अपने अपा जान को देखा कि जब ये फरमाने रसूल सुना कि इस हिजरत में सोहबत का एजाज अबू बकर को मिल रहा है, तो जब ये एजाज मिला तो फरमाती है, पहली दफा मैंने अपने अपा जान की आंखों में खुशी के आंसू देखे। जब खुशी के आंसू देखे हजरात, अगली बात जो हजरत इमाम हसन अस्करी बयान फरमाते हैं, वो जुमले में आपके सामने रखना चाहता हूं कि जब सफर का आगाज होने लगा तो हजरत जिब्रील आए। फइन अल्लाह तआला औहा इलैहि, कि अल्लाह रब्बुल इज्जत ने मोहम्मद अरबी की तरफ वही की और वही में क्या फरमाया, हजरत जिब्रील अर्ज करते हैं, या मोहम्मद इन्नल अलियल आला यकरो अलैका सलाम, आज हिजरत का इज़न लेकर आया हूं, लेकिन इज़न से पहले अल्लाह ने आपको सलाम फरमाया है और ऐसा सलाम फरमाया है कि इस सलाम में कयामत तक आपके लिए सलामती। क्या हुक्म लाए हो? तो हजरत जिब्रील अर्ज करते हैं, यकूल लका इन अबा जहल वमन मिन कुरैश दबरू यूरीदून कतलक। वही ये है कि आपके हिजरत इख्तियार करने से पहले अबू जहल और उसके पूरी जमात ने इरादा कर लिया है कि आज की रात उन्होंने आपको कत्ल कर देना है। तो ऑर्डर क्या है? तो हजरत जिब्रील अर्ज करते हैं, वह अमरा का वह अमरा का, ऐ मोहम्मद अरबी, अल्लाह ने आपको अमर दिया है, हुक्म दिया है कि अंतुबैत अलीयन फी मौदई का वकान लका इन मंजिलतहु मंजिलतु इसहाक ज़बीह मिन इब्राहिम, कि आज की रात आपके बिस्तर पर सिवाय अली के कोई नहीं सो सकता। आज बिस्तर नबी का होगा और उस पर सोने वाला कोई और नहीं, हजरत अली होगा। और ऐ मोहम्मद अरबी, हजरत इसहाक का ताल्लुक जो हजरत इब्राहिम से है, ऐ मोहम्मद अरबी, उस अली का ताल्लुक भी आपके साथ उसी दर्जे का है, उसी दर्जे का ताल्लुक है। तो वो कौन थे, अली कौन थे? तो हजरत जिब्रील अर्ज करते हैं, यजअलु नफ्सहु ले नफ्से का फिदा, ये अली वो अली है जो अपनी जान आपकी जान पर कुर्बान कर देगा। वरूहहु ले रूहे का बेखा, जिसकी रूह आपके रूह के तहफ्फुज में हर वक्त तैयार खड़ी होगी, ये वो अली है। और आज की रात हजरत अली के अलावा कोई और नहीं, वही आपके बिस्तर पर आराम करेगा। ये वही हुई, जब वही हुई हजरत अली के मुतल्लिक, तो एक शख्सियत तो रह गई ना, वो कौन है?
حضرت ابو بکر، تو ابو بکر کے متعلق فرمایا وَأَمَرَكَ أَن تَسْتَصْحِبَ أَبَا بَكْرٍ، بستر پر تو حضرت علی سوئے گا لیکن اس پورے سفر میں جسے صحبت کا اعزاز حاصل ہوگا وہ حضرت ابو بکر ہوگا. اور یہ وہی ہے بھائی، حضرت ابو الحسن، حضرت امام حسن عسکری نے اسے اپنی تفسیر میں لکھا ہے، اور اس کو نقل کرنے والے میرے استاد حضرت پیر محمد کرم شاہ الازہری رحمۃ اللہ، کیونکہ وہ ان کا شاگرد، انہیں کی کتاب لایا. فَإِنَّهُ إِنْ آنَسَكَ وَسَعَدَكَ وَآزَرَكَ وَسَبَتَ عَلَى تَعَاهُدِكَ وَتَعَاقُدِكَ كَانَ فِي الْجَنَّةِ مِنْ رُفَعَائِكَ. لمبی بات نہیں کرتا، یہ وہ ابو بکر ہیں جو جنت میں آپ کے رفقاء رفیقوں میں سے ہوں. آرڈر آ گیا حضرت علی کے لیے بھی، اور آرڈر آیا حضرت ابو بکر کے لیے بھی. تو علی نظر آئے، وہ جملے جو عربی میں محمد عربی نے حضرت علی کو ارشاد فرمائے، ان علماء کی نظر کرتا ہوں اور ترجمہ آپ کی نظر کرتا ہوں. فرمایا فقال رسول اللہ لعلی، حضرت علی سے ارشاد فرمایا اردیتا، اردیتا اے علی، کیا تو اس بات پر راضی ہے ان اطلب، ان اطلب کہ یہ کافر میرے طلب میں مارے مارے پھر رہے ہوں، فلا اوجب اور پھر میں نہ پایا جاؤں، فتوجب میری جگہ تو پایا جائے، فلعلہ ان یبادر الیک الجہال فیقتلوک، یہ میری طلب میں پھرتے رہے دشمن، یہ صنادید قریش، یہ دشمنان خدا، یہ دشمنان اسلام، یہ میری طلب میں پھرتے رہے اور میں نہ پایا جاؤں، میری جگہ تو پایا جائے اور وہ تجھے قتل کرنے کے در پہ ہوں. اردیتا کیا تو اس بات پر راضی ہے کہ وہ قتل مجھے کریں اور میں نہ پایا جاؤں، میری جگہ تو پایا جائے، تو کیا تو قتل ہونے کے لیے راضی ہے؟ کیا تو قتل ہونے کے لیے راضی ہے؟ تو کیا فرمایا حضرت علی نے، سنو، اور نبی سے زیادہ کون جانتا ہے علی کو؟ تو کیا فرمایا، کیا عرض کیا؟ قال بلا، جملے سنے، فرمایا قال بلا یا رسول اللہ رضیت ان تکون روحی لے روحی کا فدا و نفسی لے نفسی کا فدا. یا رسول اللہ آپ تو میری جان کی بات کرتے ہیں اور میں یہ طے کر چکا ہوں کہ میں اس بات پر راضی ہوں کہ میری جان آپ کی جان پر قربان ہو اور میری روح آپ کے روح کے دائیں بائیں قربان ہو. اللہ کے رسول نے فرمایا آگے، بلکہ حضرت علی کی ایک بات اور آگے بیان کرنے چلے، فرمایا وَحَلْ اُحِبُّ الْحَيَاتَ، وَحَلْ اُحِبُّ الْحَيَاتَ، یہ استفہام انکاری ہے، فرمایا وَحَلْ اُحِبُّ الْحَيَاتَ إِلَّا لِخِدْمَتِكَ. آپ جان کی بات کرتے ہیں، آپ روح کی بات کرتے ہیں، اگر نہ بھی مر سکا تو میرا ارادہ ایمان کے اجالوں میں یہ ہے کہ میں تو زندگی سے اس لیے پیار کرتا ہوں کہ اس زندگی کے ذریعے میں رسول اللہ کی خدمت کرتا ہوں، میں رسول اللہ کی خدمت کرتا ہوں. اور صرف آپ کی نہیں، یا رسول اللہ جو آپ کے دوست ہیں نا، میں ان کی بھی خدمت کرتا ہوں. یہ لمبی عبارت ہے، آگے چلتے ہیں. جب رسول اللہ نے یہ ساری بات سنی، فاقبلا رسول اللہ علی علیکن، یہ بات سنی کان سے، دل کے کانوں سے سنی، تو
تو چہرہ نبوی حضرت علی کی طرف ہوا تو فرمایا وقال لہ یا ابا حسن قد قرأ علی کلامک ھذا المعقلون، یہ لوح محفوظ پر جو آپ کی منزلت، آپ کی قدر، آپ کی آپ کا وقار، آپ کی بہار، آپ کی عزت و آبرو جو خدا نے ثبت کر رکھی ہے، وہاں جو لوح محفوظ پر موجود ہیں ہر ایک نے اس کو پڑھ لیا ہے لوح محفوظ پر، اور فرمایا آت اللہ لکا من ثوابہ فی دار القرار ما لم یسمع بمثلہ السامعون ولا رعا مثلہ الراعون، اللہ نے اس جواب کے بدلے میں آپ کے لیے اتنا کچھ تیار کر دیا ہے کہ آج تک کسی نے نہ اس کو سنا ہے اور نہ کسی آنکھ والے نے اس کو آج تک دیکھا ہے۔ بلا خطر مثلہ ببال المتفکرین، اور سوچنے والوں کی سوچ میں بھی وہ مقام نہیں آ سکتا جو خدا نے اے علی آپ کو عطا کیا۔ یہاں تک بات ختم ہو گئی، اب رخ ہو گیا حضرت سیدنا صدیق اکبر کی۔ ثم میں مختصر کر رہا ہوں، ثم قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لابی بکر، پھر ابو بکر سامنے آئے تو ان سے ارشاد فرمایا اردیتا اردیتا ان تکون معیا، اے ابو بکر کیا تو اس بات سے راضی ہے کہ تو میری معیت میں آ جائے، میری سنگت میں آ جائے، میرے ساتھ آ جائے؟ یا ابا بکر تطلب کما اطلب، تطلب کما اطلب، اور تجھے بھی ایسا ہی تلاش کیا جائے جیسے ہی میری تلاش جاری ہے، جس طرح میرے قتل کے درپے ہیں اس طرح تیرے بھی قتل کے درپے ہوں۔ وَتُعْرَفْ بِأَنَّكَ أَنْتَ الَّذِي تَحْمِلُنِي عَلَى مَا أَتَاهِي، اور سارے عرب میں یہ بات مشہور ہو جائے، پورے مکے میں یہ بات مشہور ہو جائے کہ جو دعوت میں دے رہا ہوں، دعوت اللہ اور جنت کی دعوت دے رہا ہوں، اور وحدہ لا شریک کی دعوت دے رہا ہوں، لا الہ الا اللہ کی دعوت دے رہا ہوں، سارے لوگوں کو پتہ چل جائے کہ اس دعوت کے پیچھے سب سے بڑا کردار ابو بکر کا ہے، کیا تو چاہتا ہے کہ لوگ اس مقام سے آگاہ ہو جائیں؟ وَتَحْمِلُ عَنِّي أَنْوَاء الْعَذَابِ، اور اس دعوت کے بدلے میں تجھے انواع و اقسام کا عذاب دیا جائے، اردیتا کیا یہ عذاب برداشت کرنے کے لیے تو راضی ہے؟ ابو بکر کا جواب کیا ہوا؟ سبحان اللہ سبحان اللہ، ابو بکر عرض کرنے لگے قال ابو بکر یا رسول اللہ ما لو عشت عمر الدنیا، اے اللہ کے رسول پورے دنیا کی عمروں کو اکٹھا کیا جائے اور ابو بکر کو دی جائے، وَأُعَذَّبُ فِي جَمِيعِهَا أَشَدَّ عَذَابٍ لَا يَنْزِلُ عَلَيَّ مَوْتٌ مُرِيحٌ، اور اس پوری عمر میں مجھے انواع و اقسام کے عذاب دیے جائیں اور مجھے موت بھی نہ آئے، کل ذالک فیک یا رسول اللہ، یہ ساری عمر میں آپ کے قدموں پر قربان کرتا ہوں، یہ جسم بھی آپ پر قربان ہے، یہ عمر بھی آپ پر قربان ہے، یہ مال بھی آپ پر قربان ہے، یہ اولاد بھی آپ پر قربان ہے۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ تکبیر، نعرہ حیدری۔ جب یہ جواب سنا نا تو محمد عربی نے کیا جواب دیا؟ اس جواب کی طرف آپ کو زبان ہی یاد ہے مجھے، لیکن میں دیکھ کے پڑھ کے آپ کو سنانا چاہتا ہوں۔ جب یہ جواب ابو بکر کا سنا تو اللہ کے رسول نے ارشاد فرمایا فقال رسول اللہ لا جرم، ابو بکر او اپنی جان کا سودا کرنے والے، او اپنی دنیا کا سودا کرنے والے، اپنی دولت و مال کا اولاد کا سودا کرنے والے، سن تیرا مقام خدا نے کیا بنایا؟ فرمایا لا جرم ان اطلع اللہ علی
قلب کا، اللہ تیرے ظاہر کو بھی جانتا ہے تیرے دل کو بھی جانتا ہے. فبجدا ما فیہ موافقا لما جرا علی لسانے کا، اور تیرے دل کی دنیا کو دیکھا اور اس نتیجے میں جو تیری زبان سے جاری ہوا خدا نے اس کو بھی جان لیا، تو اب تیرا مقام کیا بنا؟ فرمایا فجعلک منی بمنزلت السمع والبصر. میں سمجھاتا ہوں آپ کو، فجعلک منی بمنزلت السمع والبصر على لسان والراس من الجسد وبمنزلت الروح من البدن. او ابو بکر، آج تک یہ مقام کسی کو نہیں ملا جو مقام خدا نے تجھے عطا کیا. کیا رسول اللہ، میرے رب نے کیا کرم کیا؟ فرمایا جو کچھ تیرے دل کے جذبات تھے، جو تیرے دل سے نکل رہا تھا اور تیری زبان سے ظاہر ہو رہا تھا، اور ان کی موافقت کو دیکھا، اس کی صداقت کو دیکھا، اس کی دیانت کو دیکھا، اور تیرے جذبہ محبت کو دیکھا، تو اللہ نے فیصلہ کر لیا. یا رسول اللہ کیا فیصلہ ہے؟ فرمایا میرا اور تیرا تعلق اس بنیاد پر بنا دیا کہ آج تک یہ تعلق کسی کو اللہ نے عطا نہیں کیا. یا رسول اللہ کیا فرمایا؟ آنکھ کو سر سے، کان کو سر سے، اور سر کو جسم سے جو تعلق ہے، اے ابو بکر اللہ نے میرا اور تیرا وہ تعلق بنا. اور یہ سر دیکھو، یہ آنکھیں دیکھو، یہ کان دیکھو، اور اس سر کا تعلق جسم سے دیکھو. اللہ نے فرمایا اب میرے کانوں کو میرے سر سے، میری آنکھوں کو میرے سر سے، اور میرے سر کو میرے جسم سے جو تعلق ہے ابو بکر، وہی تعلق میرا بھی ہے تیرا بھی ہے. یہ تو جسم کی بات ہو گئی، اس سے بھی آگے اللہ نے فرمایا اور سونے ہو کس کیا بات کرتے ہو آپ، روح اور جسم کا جو تعلق ہے ابو بکر، میرا اور تیرا وہ تعلق خدا نے بنا دیا. حضرات سفر شروع ہو گیا. جب سفر شروع ہوا نا، یہ عمرہ کرنے والے جاتے ہیں وہاں، اب منظر کی طرف چلے، چشم تصور میں آئے کہ حضرت ابو بکر ہے اور محمد عربی ہے. حضور علیہ السلام پاؤں کے پنجوں کے بل چل رہے ہیں. سیدنا صدیق اکبر نے جب یہ منظر دیکھا، پوچھا یا رسول اللہ پنجوں کے بل چلنے کا سبب؟ ارشاد فرمایا میں اپنے پیر کا نقش نہیں دینا چاہتا تلاش کرنے والا، اس لیے میں پنجوں کے بل چل رہا ہوں. تو ان سے وہ منظر نہیں دیکھا گیا، فوراً سامنے بیٹھ گئے. سبحان اللہ. جب بیٹھے نا تو عرض کی یا رسول اللہ ابو بکر کی یہ کندھے کس کام کے، یہ کندھے کب کام آئیں گے؟ تو کیا ممکن ہے کہ آپ میرے کندھوں پہ سوار ہو جائیں؟ تو حضور علیہ السلام نے ذرا فرق تعامل نہیں فرمایا، فوراً کندھے صدیق پر حضور علیہ السلام سوار. کیا منظر ہے، کیا مقام ہے ابو بکر کا. جب وہ کھڑے ہوئے، جب وہ کھڑے ہوئے تو بتاؤ سر صدیق کی بلندی کا عالم کیا. سر صدیق، اس کی بلندی کا عالم کیا ہوگا؟ آج کندھے پر محمد عربی آ گئے تو بلندی کو کوئی نہیں ناپ سکتا نہ ماپ سکتا. اس سے پہلے تو بات تھی، آج محبوب کائنات کندھوں پر آ گئے. چھوڑے سر کو، یہ بتاؤ جس سینے کو قدمین مصطفیٰ نے لے لیا، سبحان اللہ. ہمارا عقیدہ یہ علماء جانتے ہیں کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا وجود اقدس عرش سے بھی اعلیٰ و افضل ہے، عرش اس سے بھی اعلیٰ افضل ہے. تو مجھے بتاؤ جس سینے کو قدمین مصطفیٰ لگ رہے ہیں تو بتاؤ عرش سے اوپر ہوگا کہ نہیں؟ اسی لیے میرے نبی نے ارشاد فرمایا نا
کہ اللہ نے جو کچھ میرے سینے میں ڈالا تھا سبب تو ہوں فی صدر ابی بکر وہ سارے کا سارا میں نے ابو بکر کے سینے میں اڑا دیا. یہاں تک منظر آنکھوں میں ہے نا. اب 10 سال کے بعد محمد عربی مکی میں داخل ہوتے ہیں, دروازہ کھلتا ہے خانہ کعبہ کا, حضرت محمد عربی اندر جاتے ہیں, بڑے بڑے بت دیکھتے ہیں 360. تو آپ نے ارشاد فرمایا اینا علی, علی کہاں ہے؟ تو حضرت علی فوراً سامنے آ گئے, ہاں انا ذا یا رسول اللہ, آپ کا غلام علی آپ کے نظروں کے سامنے ہے, آرڈر کیا ہے؟ اللہ کے رسول نے ارشاد فرمایا یہ بت دیکھ رہے؟ ہاں یا رسول اللہ. تعداد بھی پتا ہے؟ ہاں یا رسول اللہ. ارے تو دیکھ بھی رہا ہوں گن بھی رہا ہوں, تو یہ کون گرائے گا؟ اللہ کے رسول نے ارشاد فرمایا علی یہ سارے کے سارے بت آپ گرائے گا. ٹھیک ہے یا رسول اللہ, لیکن اتنے اونچے اونچے. اللہ کے رسول نے ارشاد فرمایا میرے کندھوں پر آ کر سوار ہو جاؤ, آ کر میرے کندھوں پر سوار ہو جاؤ. حضرت علی نے جب یہ بات سنی تو عرض کرنے لگے یا رسول اللہ میں اور اللہ کے رسول کے کندھوں پر سوار ہو جاؤں, یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ لا بل انت, یا رسول اللہ آپ میرے کندھوں پر سوار ہو جائیں. تو اللہ کے رسول نے کیا جواب ارشاد؟ کتابیں بھری پڑی ہیں. اللہ کے رسول نے ارشاد فرمایا یا علی انک لن تستطیع ان تحمل ثقل النبوۃ, او علی تو نبوت کا بوجھ نہیں اٹھا سکتا, تیرا مقام یہ ہے کہ تو نبی کے کندھوں پر سوار ہو اور ہر بت کو نیچے گرا لے. تو نبی تیرے کندھے پر نہیں آ سکتا, تو نبی کے کندھے پر آئے گا. وہ کوئی اور تھا جس کے کندھے پر نبی سوار تھا. جس کندھے پر نبی دو عالم سوار ہوئے وہ مقام صدیق اکبر ہے, اور جن کندھوں پر علی سوار ہوا وہ علی کا مقام مرتبہ ہے, اور یہ مقام و مرتبہ دینے والا محمد عربی ہے. ایک کو اپنے کندھے پر سوار کیا تو اسے علی بنا دیا, اور جس کے کندھے پر سوار ہو گئے وہ صدیق اکبر بن گئے. جھگڑا نہ یہاں پر ہے نہ جھگڑا وہاں پر ہے. ایک کو دیکھو احترام و محبت سے نگاہ بچھ جاتی ہے, اور دوسرے کو دیکھو تو احترام و محبت سے نگاہ وہاں. اس لیے کہ ایک گھر والا ہے اور ایک در والا ہے, اور سنی گھر والے سے بھی پیار کرتا ہے. در والے نہ گھر والے کو چھوڑے نہ در والے کو چھوڑے, اور وہی سنی ہوتا ہے جس کا تعلق گھر والے سے بھی ہو اور در والے. اللہ تعالیٰ آپ سب کو سلامتی نصیب ہے. آپ جس محبت سے جس پیار سے اور جس وقار سے بیٹھے رہے, اللہ تعالیٰ سیدنا صدیق اکبر اور علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی محبت میں جینا اور اسی محبت میں مرنا اور اسی محبت میں اٹھنے کا اعزاز خدا ہم سب کو نصیب ہو. حضرات جن دوستوں نے بیعت ہونا ہے وہ یہیں پہ بیٹھے رہے ہیں. حضور حضرت صاحب ابھی بیعت فرمائیں گے. جن لوگوں نے بیعت ہونا ہے وہ اپنے ہاتھ بلند کر لیں. جن لوگوں میں بیعت ہونا ہے حضرت صاحب انہیں بیعت فرماتے ہیں. آگے آتے ہیں ماشاءاللہ.
वहीं बैठे रहे भाई। जिन्होंने पूरे रास्ते में काफी सारे लोगों ने कहा कि हमने बैत होना है, तो मैंने कहा आपको आपके घर में क्या बात करना है, आपको खुदा के घर में बैत कर लेते हैं। तो जिसने भी बैत होने से हाथ खड़े कर लिया, हाथ खड़ा कर लें ताकि आपको बैत कर लिया जाए। जो जुमले में अदा करो वो अदा करें। पढ़े बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله استغفر الله ربي من كل ذنب واتوب اليه يا الله توبه يا الله توبه يا الله توبه سب گناہوں سے توبہ قبول کیا طریقہ نقشبندی اللہ ہو اللہ ہو اللہ ہو نیچے کرے آئے آپ سب کو مبارک ہو انشاءاللہ انشاءاللہ نقشبندی فیضان آپ کے گھروں میں داخل ہوگا ہر فرض نماز کے بعد 11 دفعہ درود پاک 11 دفعہ سورہ اخلاص یہ آپ نے پڑھنا میرے دل میں ایک بات آئی تھوڑا سا ذکر نہ کر لیں صرف 5 منٹ پہلے میں ذکر کروں گا اس کے بعد آپ میرے ساتھ ہیں لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ Allah!
اللہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. آمین آمین. الحمدللہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاۃ والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین. رب العالمین آج کی اس مجلس کو، آج کی اس محفل کو جو میلاد مصطفیٰ اور یوم سیدنا صدیق اکبر کے نام سے معنون اور انعقاد پذیر رہی ہے، الہ العالمین اس محفل کو، اس مجلس کو، اس جلسے کو نبی دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقہ سے اسے قبولیت کا اعزاز عطا فرما. الہ العالمین جس قدر علماء اور صوفیاء اور خلفاء نعت خوانان حضرات جس محبت سے آئے اور جس نام سے آئے اور جس کشش سے اور جس کوشش سے اور جس محبت سے تشریف لائے، الہ العالمین ان کے علم و عمل میں برکت نازل فرما، دین و دنیا کی عزت و آبرو نصیب فرما، دائمی نعمتیں اور دائمی سکون قلب و جگر نصیب فرما، الہ العالمین ان کی آبرو ان کے وقار میں اضافہ عطا فرما. آپ تمام احباب دور و نزدیک سے جس پیار سے آئے، خدا اس کا بدلہ نصیب فرمائے. الہ العالمین جتنے بیمار ہیں سب کو شفا نصیب فرما، جتنے بیمار ہیں سب کو شفا نصیب فرما، الہ العالمین تن و من کی شفا عطا فرما، ظاہر و باطن کی شفا نصیب فرما، الہ العالمین قلب و جگر کی شفا عطا فرما، الہ العالمین کام و دہن کی شفا نصیب فرما، الہ العالمین خیانات اور دلی جذبات کی صحت عطا فرما، الہ العالمین اس ظاہری وجود کو تو شریعت کا نور عطا فرما، باطنی وجود کو طریقت کا سرور عطا فرما. الہ العالمین جتنے بھی تکلیفوں میں مبتلا ہیں، بیمار ہیں، پھر تیری بارگاہ میں عرض کرتے ہیں، سب کو شفا نصیب فرما. یاسین صاحب کے بیٹے کی بات کی گئی، بیمار ہیں، انہیں سر پر زخم آیا ہے، ان کے لیے دعا کرے خدا انہیں لمبی عمر عطا فرمائے. اور بے شمار لوگوں کے آج کی اس محفل کے حوالے سے بے شمار ٹیلی فون آئے کہ شاید ہم حاضر نہ ہو سکیں، لیکن ہمارا دل بھی ادھر، ہماری روح بھی ادھر، ہمیں دعاؤں میں یاد رکھا جائے، ان کے لیے دعا کریں. اور سوشل میڈیا کے ذریعے سینکڑوں لوگ آپ کی اس مجلس میں شریک ہیں، ان سب کے لیے دعا فرمائیں. خدایا سب کی حاضری قبول فرما، سب کی مرادیں پوری فرما، سب کے دکھ سکھ میں تبدیل فرما، سب کے غم خوشیوں میں تبدیل فرما. الہ العالمین عشق مصطفیٰ کا سوال کرتے ہیں ہم سب کو عطا فرما، محبت اہل بیت عطا فرما، محبت صحابہ نصیب فرما، ان دونوں جماعتوں کا ادب ہم سب کو نصیب فرما. الہ العالمین چاہے وہ گھر والے ہوں، چاہے وہ در والے ہوں، الہ العالمین ہمارا سر دونوں کے لیے قبول فرما لے، ہمارا دل ہر ایک کے لیے قبول فرما لے، ہماری روح ہر ایک کے لیے قبول فرما لے، ہمارا ادب ان کے لیے قبول فرما لے، اور ان کا ادب، ان سے تعلق و نسبت قیامت میں ہمارے لیے نجات کا باعث بنا. الہ العالمین اس محفل کو سجانے والے، اس کا انتظام کرنے والے خصوصاً حضرت علامہ محمد اشرف شاکر سیالوی صاحب، خدا انہیں دین و دنیا کی ترقیوں سے مالا مال، آپ تمام کو خدا خوشیاں دائمی نصیب فرمائے، آپ کے گھروں کو خدا خوشیوں اور نور سے مسرور رکھے، ہر برکت سے خدا مالا مال فرمائے. جن کے کاروبار میں برکت نہیں، خدایا صدیق اکبر کے صدقے میں کاروبار میں برکت دے. جن کے گھروں میں برکت نہیں تو برکت عطا فرما. الہ العالمین بے برکتی دور فرما، نحوست دور فرما. الہ العالمین ادب صلحاء کا، اولیاء کا ہم سب کو نصیب فرما. الہ العالمین جس کی جو آرزو ہے اس آرزو کی تکمیل فرما، جو مراد ہے اس مراد کو پورا فرما. الہ العالمین پھر تیری بارگاہ میں عرض کرتے ہیں ہم سب کو قبولیت کا اعزاز عطا فرما، صغائر اور کبائر کی معافی عطا فرما. بہت گناہ کر لیے ان ہاتھوں نے، بہت گناہ کر لیے ان آنکھوں نے، بہت گناہ کیے ہیں، یہ وجود گناہوں سے ڈھکا ہوا ہے. الہ العالمین تجھے تاجدار صداقت حضرت سیدنا صدیق اکبر کی صداقت و دیانت اور محبت رسالت کا واسطہ دیتے ہیں، ہم سب کے صغائر اور کبائر معاف فرما. ہمارے ساتھ
ظاہر و باطن سے گناہ کی آلودگی دور فرما اور نور و رحمت کا سرور ہر ایک کو نصیب الہ العالمین. جن کے ہاں اولاد نرینہ نہیں, نبی دو عالم اور تاجدار صداقت کا واسطہ, انہیں اولاد نرینہ عطا فرمائے. جن کے ہاں اولاد ہے انہیں اولاد کی خوشیاں عطا فرمائے. ماں باپ کو اولاد کے غم سے محفوظ فرما اللہ العالمین. ان اولاد والوں کو دینی روحانی تربیت کرنے کی ہمیں خدا توفیق. جن کی بیٹیاں ہیں بیٹے نہیں, خدا انہیں بیٹے عطا فرمائے. اور جن بیٹیوں کے گھر آباد نہیں, خدا ان کے گھر آباد. اللہ العالمین انہیں اعلیٰ نصیب عطا فرما, انہیں گھروں میں سکون عطا فرما, دینی سکون عطا فرما, دنیاوی سکون عطا فرما, اخروی سکون عطا فرما. خدا آپ کو آپ کے اس آنے کو قبول فرمائے, اس کا بدلہ خدا دو جہان میں عطا فرمائے. علماء اہل سنت جو اس وقت گرفتار ہیں, الہ العالمین تیرے نبی کی محبت میں گرفتار ہونے کی وجہ سے گرفتار ہے, الہ العالمین محبت رسول کی گرفتاری تو وہ تو ان کی عظمت کی دلیل ہے. یہ دنیاوی سلاخوں کی جو پیچھے آ گئے انہیں آزادی عطا فرما, ان کی قربانی قبول فرما, ان کے قید و بند کو قبول فرما, ان کی تکلیفوں کو قبول فرما, اور ان کی تکلیفوں کو ان کی اذیتوں کو اسلام کی تقویت کا ذریعہ بنا. اور عالمین وہ پاکیزہ نفوس جن کی داڑھیوں میں ہزار ہا رحمتوں کے فرشتے موجود ہیں, ان چہروں کو اور حیا عطا فرما, ان کی سب قائمی نصیب فرما, اور ملک پاکستان کو حفاظت نصیب فرما. الہ العالمین اس کے سرحدوں کو محفوظ فرما, یہ کلمہ کو مسلمانوں کو محفوظ فرما, اور اس حکومت کو عقل و محبت دین خدا سب نصیب فرما. ربنا آتنا فی الدنیا حسنا وفی الاخرت حسنا. الہ العالمین تیرے نبی کے نام پر اکٹھے ہونے والے تاجدار صداقت کے صدق کا نور سمیٹنے کے لیے جتنے آئے ہیں انہیں پھر دین و دنیا میں سرفرازی نصیب. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وکفرنا سیئاتنا وتوفنا مع الابرار, وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله واصحابه اجمعین برحمتك یا ارحم الراحمین. آپ نے جانا نہیں ہے, آپ کے لیے لنگر کا بندوبست ہے, اور آپ ویسے ہی لنگر انداز ہیں.